عید میلاد النبی عید میلاد النبی عید میلاد النبی عید میلاد النبی کہ کیا 12 ربیع الاول منانی چاہیے یا نہیں منانی چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ محبت ہم کرتے ہیں یا صحابہ کرتے تھے؟ صحابہ کرتے تھے نا. آج کوئی بھی نریشن صحیح اوتھینٹک نہیں ملتی کہ وہ 12 ربیع الاول کو لائٹیں لگاتے تھے یا دیگیں چڑھاتے تھے اور اس طرح سے مناتے تھے جس طرح ہم منا رہے ہیں. ہمارا دین ماننے کا دین ہے, منانے کا دین نہیں ہے. ہم نے اس کو منانے کا دین بنا لیا اور ہم اب دن مناتے ہیں. ہمارا جو روز کا ہے نا عمل, وہ اللہ کے نبی کی سیرت پہ ہونا چاہیے. اسلام مکمل ہو چکا. جو خیر کی بات تھی ہمیں اللہ کے نبی نے بتا دی, اور جو شر کی بات تھی جو کہ ہمیں جہنم کے قریب کرتی تھی اللہ کے نبی نے اسے ہمیں روک دیا. جو لوگ یہ ان نئے نئے رواج اور رسوم کے ساتھ آتے ہیں, دے آر ٹرائنگ ٹو سے کہ نہیں نہیں نہیں, یہ عمل بھی تھا جو کہ جنت کے قریب کرنے والا تھا, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا نہیں, اور ول عیاذ باللہ خیانت کی اپنے کام میں. کیونکہ یہ عمل تو ہمیں کوئی حدیث ہی نہیں ملتی ان کی طرف سے کہ 12 ربیع الاول کو بھی جو ہے نا دیگیں چڑھانی اور صحیح رات جاگنا اور یہ کرنا اور اس دن کو خاص کر لینا ہے. کسی بھی دن عبادت کی جا سکتی ہے, لیکن کسی دن کو خاص کر لینا کہ ہم اس رات کو جو ہے نا کنسسٹنٹ عمل کریں گے, دس بیکمز این انوویشن. ایک اور بات دیکھ لیں, زیادہ اوتھینٹک اوپینین یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت ہوئی, برتھ ہوئی, وہ 9 ربیع الاول کو ہوئی, اور ان کی جو وفات ہے وہ 12 ربیع الاول کو کنفرمڈ ہے. اس پہ تو اجماع ہے. انتہا دیکھیں آپ لوگوں کی کہ وہ وفات کے دن جو ہے نا وہ خوشیاں منا رہے ہیں. ہم یہ کیا کر رہے ہیں؟ کیا صحابہ نے یہ چیز منائی آج تک؟